مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا حالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأزاليل أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا عزیزان محترم یہ بھی ایک اندوہناک فریضہ ہے جو ہمارے سپرد ہوا اور اس طرح سے آج ہم یہاں عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں ایک مجلس اعظم میں شریک ہیں اور ظاہر ہے کہ وہ غفلت جو انسان کو عالم حیات میں گھیرے رہتی ہے وہ غفلت یقین سے بدل جاتی ہے موت کے ذکر پر اس لیے کہ اگر کسی کو اپنے پیدا کرنے والے پر یقین نہیں ہے تو ممکن ہے نہ ہو مگر دنیا کا کوئی دہریہ بے دین لا مذہب خدا ناشناس مذہب بیزار میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہے جس کو موت پر یقین نہ ہو وہ خالق کل کو نہیں مانے گا مگر آنے والی گھڑی کو اس لیے مانے گا کہ جانے والے جا چکے جو جا رہے ہیں ان کو ہم دیکھ رہے ہیں اور اس یقین کے ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کو بھی جانا ہے اس سے بڑھ کر اور کیا درد سے عبرت ہے کسی انسان کے لیے کہ جہاں وہ اس یقین کے باوجود اپنے آپ کو غافل پاتا ہے اور یہ محسوس کرتا ہے کہ ابھی تو وقت ہے ابھی تو وقت ہے مگر
یہ غفلت ہے اور بڑی غفلت. میں کسی طویل تقریر کے قابل نہیں ہوں اور آج بھی میرے معالج اس بات کے لیے آمادہ نہ تھے کہ میں ان تقریروں کے لیے وقت نکال سکوں، مگر میں مجبور تھا، میرے ذاتی تعلقات، برسوں کے مراسم، مرنے والے کا خلوص، ان کی صداقت لسانی اور صاف زندگی، سادہ زندگی، بے تکلف زندگی، وہ ہمیشہ مجھے متاثر کرتی رہی. اس لیے جب صاحبان عزاں نے اور مرحوم کے ورثا نے مجھ سے خواہش کی کہ میں کسی صورت اس مجلس کو خطاب کروں، میں نے اس خواہش کو قبول کیا. میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، مگر آپ کے وقت کو رائے گاہ جانے نہیں دوں گا. کچھ سوچ کر، کچھ سمجھ کر، کچھ معلوم کر کے اٹھیں اور یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کریں آج کل. یہ دو چار دن میں اگر فرصت ملے، مجھے بار بار سننے کا موقع ملے، اس لیے کہ اب عنوان چھل گیا ہے، اور اب نہیں تو پھر محرم تک اگر زندہ ہوں تو یہ سوچنے کی کوشش کیجئے کہ کیا مومن کو اس کا علم ہو جاتا ہے کہ اس کا وقت کب آ رہا ہے. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اور عرفان و ایمان و علم و فکر کے کمال پر شاید آپ اس نتیجے پر پہنچ سکیں کہ واقعی یہ گفتگو قابل غور ہے. بحث شاید یہیں سے چھڑ جائے گی کہ یہ تو غائب ہے نا، یہ تو غائب ہے نا، مگر بحث کا جواب یہی ہے کہ اگر عالم الغیب کسی کو یہ علم دے دیتا ہو بحث یہیں پہ ختم ہو گئی کہ غائب ہے. قرآن مجید کی ایک مشہور آیت ہے جس پر علماء اسلام نے شدید گفتگو کی، مباحثے کیے اور بہت زیادہ زحمتیں اٹھائیں کہ ما لہم من دونہ من ولی ولا شفیع، اللہ کے سوا ان کے پاس نہ ولی ہے نہ شفیع ہے. یہ قرآن کی آیت، ما لہم من دونہ من ولی ولا شفیع، اللہ کے سوا نہ کوئی ولی ہے نہ کوئی شفیع ہے. تسلیم، وہی ولی ہے وہی شفیع ہے، لیکن جب اپنے اذن سے کسی اور کو ولی بنا دے، اجازت سے کسی اور کو شفیع بنا دے تو اس کو بھی نہ مانو گے. دیکھیں یہی بحث ہے، اور یہی بحث چلتے چلتے اس انکار اول تک پہنچ جائے گی.
سجدہ ایک ہی کے لیے ہے مگر جب وہ حکم دے تو اس اعتبار سے مولہم من دون ہی من ولی ولا شفیع اس کے علاوہ کوئی ولی ہے نہ شفیع مگر جب وہ خود کہہ دے انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون اللہ ولی ہے رسول ولی ہے اور وہ صاحبان ایمان ولی ہیں جو حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ اب ولی ایک نہیں رہا بلکہ بے اذن رب بہت سے اولیاء آئے اور اگر ان کی ولایت کا انکار کیا تو اس کے معنی یہ کہ حکم الہی کا انکار کیا اور تسلیم نہیں کیا معبود کی مرضی کو اور اس کا انجام ظاہر ہے بالکل اسی طرح جب وہ کہتا ہے کہ میں شفیع ہوں میرے سوا کوئی شفیع نہیں تو اور اس کے ساتھ یہ کہہ دے کہ لو یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا شفاعت کا کوئی مالک نہیں ہوتا مگر یہ کہ کوئی رحمان سے عہد لے لے تو وہ شفیع ہے لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةَ إِلَّا مَنِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا شفاعت کا کوئی مالک نہیں ہو سکتا جب تک کہ رحمان کی اندیت میں عہد نہ ہو جائے تو اگر رحمان کی اندیت میں عہد ہے تو کوئی شفیع ہے اور اگر ذات واجب کی مرضی ہے کہ وقت واحد میں وہ خالق کی طرف رجوع رکھتے ہوئے مخلوق کی طرف بھی راجع رہے تو وہ ولی ہے اس طرح سے اپنے کو شفیع اور ولی کہتے ہوئے بھی کسی اور کو بھی شفیع کہا کسی اور کو بھی ولی کہا تو بالکل اسی طرح غیب اسی کے لیے ہے کسی اور کے لیے نہیں ہے اور اگر خود یہ غیب دے دیتا اب یہ بحث چھڑے گی اور بڑی تفصیلی بحث چھڑے گی اس لیے کہ اس میں اہم ترین مسائل شامل ہو رہے ہیں اگر یہ علم غائب کسی کو دے دے کیا وہ دے سکتا ہے کیا وہ علم غائب دے سکتا ہے سورہ جن عالم الغیب لا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول غیب کا عالم اپنا علم کسی کو نہیں دیتا مگر ہی کہ رسولوں میں کسی کو مرتضی کر دے رسولوں میں مرتضی ہو جائے تو علم غیب بھی ہے اور جس کو غیب دے دے جس کو غیب دے دے وہاں ظاہر ہے کہ وہاں یہ بھی شرط نہیں ہے کہ نبی اولو العزم ہے کہ نہیں وہاں یہ شرط نہیں ہے کہ نبی اولو العزم ہے کہ نہیں وہاں صرف یہ دیکھنا ہے کہ خضر ہے کہ نہیں خضر ہے کہ نہیں بچے کو قتل کر دیا راستے میں چلتے چلتے دیوار بنا دی کشتی میں سوراخ کر دیے نبی العظم حیران
اور جب وہ پریشان ہوئے تو کہا کہ کیا میں نے پہلے نہیں کہا تھا انک لن تستطیع معی صبرا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے. دیکھیے ایک گفتگو ہے, عالمانہ گفتگو ہے, نبی نبی سے باتیں کر رہا ہے. جب میں نے نہیں کہا تھا کہ تم صبر نہ کر سکو گے تو فقط مصیبت ہی پہ صبر نہیں ہے بلکہ مدارج علمی کی بلندی سے ناواقف ہو کر بے چینی کا اظہار کرنا بھی بے صبری ہے. مدارج علمی سے ناواقف ہو کر بے چینی کا اظہار کرنا بھی بے صبری ہے. اور اس کے بعد تفصیل دے دی اور کہا کہ خدا حافظ. غیب کا عالم اپنے علم غیب کو اس کے حوالے کرتا ہے جو رسولوں میں مرتضی ہو, اور اس طرح ظاہر ہے کہ چند باتیں اتنی اہم بتلائی گئیں کہ کہا کہ یہ تو بالکل طے ہے کہ یہ کسی کو بتلاتا ہی نہیں, جس کو یہ بتلاتا ہی نہیں. جیسے ایک مقام پہ کہا لا تدری نفس بأی ارض تموت, انسان یہ نہیں بتلا سکتا کہ کس زمین پہ مرنا ہے. اور اگر کوئی انسان مٹی سون کے بتلائے نہیں, اس انسان سے پہلے اس کا باپ صفین کی جنگ سے واپس آتے ہوئے سواری کو روک کے کہے یہ میرے بچے کی قتل کا ہے. تو نہیں, اس سے پہلے اس کا نانا اگر اسی زمین سے تھوڑی سی مٹی لے کے ام سلمہ کے حوالے کر دے اور کہ ام سلمہ اس کی حفاظت کرنا, آیت اپنی جگہ پر. آیت کا انکار نہیں ہے مگر ہر آیت کے لیے استثناء ہے. اور اگر خدا دے دے یہ علم تو جس کسی کو دے. تو ایسی منزل پر یہ کہا گیا کہ کسی کو یہ علم نہیں ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا, کسی کو یہ علم نہیں ہے کہ قبر میں کیا ہوگا, کسی کو یہ علم نہیں ہے کہ محشر میں کیا ہوگا. اور اگر کوئی تفصیل دے کہ قبر میں یہ ہوتا ہے, اگر کوئی تفصیل دے کہ محشر میں یوں سواریاں آئیں گی, اور اگر تفصیل دے کہ قیامت میں آراف میں وہاں ہم ہوں گے, تو کیا ہم اس کا انکار کر دیں گے فقط اس لیے کہ قرآن کی آیت نے یہ کہا ہے وَإِنَّهُ عِلْمُ السَّاعَةِ, اسی کے نزدیک قیامت کا علم. یا فوراً دل گواہی دے گا کہ نہیں اس کے نزدیک ہے مگر وہ دے دے کسی کو یہ علم تو. دیکھیے بحث یہیں سے شروع ہوئی اور اس سے زیادہ آج گنجائش نہیں ہے, بات چھڑ چکی. اب آپ کے غور کے لیے یہ مسئلہ کھلا ہوا ہے.
میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ ایصال ثواب کا مقصد اصلی کیا ہے، مقصد اصلی کیا ہے؟ ایصال ثواب کا مقصد اصلی ہے اتصال بالغیب، یعنی ہم دیکھتے نہیں ہیں مگر دل کو یقین ہے کہ اب ہم یہاں جو کچھ بھی عمل کریں گے اور جس کے لیے جو کچھ بھی پڑھیں گے وہ اس کے نام اعمال میں لکھا جائے گا. ہم ظاہر ہیں، کوئی غائب ہو گیا ہے تو ہم غائب سے متصل ہو رہے ہیں. یہ ہے ایصال ثواب. ایصال ثواب کی مجلس کا مقصد یہ ہے کہ اتصال بالغیب، اتصال بالغیب، کہ اب نہیں ہے کوئی، نہیں ہے کوئی مگر ہم اپنے آپ کو متصل سمجھتے ہیں، فاتحہ کے لیے جمع ہے اور چاہتے یہ ہیں کہ یہ ان کے نام اعمال میں اضافہ ہو کہ جن کا ذکر کرتے کرتے ان کی زندگی کٹی وہ مایوس نہ ہو، ان کے بعد بھی ان کی اولاد نے اسی ذکر سے منسوب کر کے اپنے بزرگ کی یاد منائی اور اس طرح سے اپنے آپ کو اسی راہ پر باقی رکھا. تو یہ ایک غائب سے متصل ہونے کی کوشش ہے جو ایصال ثواب کا منکر ہے، وہ اتصال بالغیب کا منکر ہے، وہ اتصال بالغیب کا منکر ہے، وہ قرآن کی پہلی آیت کا منکر ہے الذین یؤمنون بالغیب. آپ نے ملاحظہ فرمایا، اس کے بعد میں اپنے مجامع میں سے، مجامع وہ کتابیں ہیں کہ جہاں ہمارے مصنفین نے تمام احادیث ائمہ کو جمع کرنے کی کوشش کی ہے، جیسے جامع بہار، جیسے جامع وسائل، جیسے جامع تہذیب، جیسے جامع من لا یحضر، جیسے جامع کافی، تو ان کو مجامع کہتے ہیں. میں مجامع میں سے ایک حدیث آج آپ کو سنا رہا ہوں تاکہ آپ اس فکر پر کام کر سکیں. آپ کے مولا و آقا امام صادق صلوات اللہ علیہ وسلم، ارشاد فرماتے ہیں کہ جو تین باتوں کا انکار کر دے وہ اس بات کا یقین کر لے کہ ہم میں سے نہیں ہے. جو تین باتوں کا انکار کر دے اس کو ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. محمد ابن بابہ قمی امالی. اور وہ تین باتیں یہ ہیں، ارشاد فرمایا من لم یؤمن بالمعراج
جو معراج پہ ایمان نہ لائے وہ سوال القبر اور سوال قبر پر ایمان نہ لائے وہ شفاعت اور جو شفاعت پہ ایمان نہ لائے کہہ دو اس سے کہ ہماری دوستی سے باہر نکل جا. تین باتوں پر ایمان اور امام صادق کا ارشاد، معراج پہ ایمان، سوال قبر پہ ایمان، شفاعت پہ ایمان. معراج غیب، سوال قبر غیب، شفاعت غیب، معصوم کا اصرار، اگر ایمان نہ ہو تو جاؤ. ایمان نہ لائے اگر معراج پر، جو یہ نقل ہے کہ رسول کے قول کی تصدیق کون کرے، جو یہ نہ پوچھے کہ تصدیق رسول کیا ہے، جو یہ نہ کہے کہ کیسے گئے ہوں گے جسم کے ساتھ، جو یہ نہ کہے کہ آسمانوں میں خرق و التحام کیسے ہوا، جو یہ نہ کہے کہ جذب و دفع کی قوتوں نے انسان کے جسم کو پارا پارا کیوں نہیں کر دیا، ساری طاقتوں کے خلاف ایمان کی قوت ہے. قرآن نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ، اور مومن نے کہا کہ میں ایمان لا رہا ہوں معراج پر. دوسری چیز، دفن کر کے واپس ہوئے، اب آپ کی نگاہوں سے اوجھل، حد نظر سے دور، فکر و شعور و عقل سے ماورا، یعنی اب وہاں کسی مقام پر احساس کا گزر نہیں، اور ایسے موقع پہ کہا کہ سوال ہو رہا ہے، کوئی کسی جواب دینے والے نے کہیں جواب دے کے ہم کو نہیں سنایا کہ یہ جواب میں نے دیا ہے، مگر کہہ دیا کہ سوال ہوگا تو کہا ایمان لاؤ. تیسرے، شفاعت ہماری، ہم بتائیں گے، ہم بتائیں گے، اگر ایمان نہیں ہے ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ، اس کی فکر نہ کرو کہ ہم تنہائی محسوس کریں گے. جوک جوک جانے والے نکل جائے، مگر مسئلہ، چونکہ مسئلہ چونکہ امتحان عقل و شعور و فکر بشر کا ہے، اس لیے کہا کہ شفاعت پہ ایمان نہیں ہے تو ہٹ جائے. معراج، سوال قبر، شفاعت. یہ دیکھیے، محمد ابن باب قمی کی طرف سے حدیث آئی ہے اور پورے راوی اصحاب اجماع سے ہیں، اور اس روایت کے متعلق علماء نے بحث کی ہے کہ اہم ترین اور صحیح ترین روایت، اس میں شیعہ سنی کی بحث نہیں ہے. معراج سارے مسلمان قائل، سوال قبر سارے مسلمان قائل، شفاعت رسول سارے مسلمان قائل، ورنہ انکار کر دیں. رسول کی شفاعت سے انکار کر دیں اور کہہ دیں کہ ہم اپنے خدا سے نبٹ لیں گے،
ہے کسی میں ہمت تو اب ایسی منزل پر یہ نہیں کہا جو نماز پر ایمان نہ لائے جو روزے پر ایمان نہ لائے جو زکات پہ ایمان نہ لائے لیس منا نماز روزہ زکات تینوں حاضر موجود محسوس معراج سوال قبر شفاعت تینوں غائب اور نظر سے اوجھل نگاہوں سے دور ذہن میں نہ آئے اور کہا کہ ایمان لاؤ ایمان لاؤ تعبدی کیفیت ہے کہ ایمان لاؤ اگر ایمان نہیں ہے تو ہٹ جاؤ لیس منا پھر ہمارے دفتر میں نام نہ لکھوانا گفتگو ختم ہوئی معراج سے سوال قبر کا کیا ربط ہے سوال قبر سے شفاعت کا کیا ربط ہے تنہائی میں سوچئے اگر فکر کہیں ساتھ دے دے تو شاید عنوان ایک نیا بند جائے کہ معراج انسانیت یہ ہے کہ بندہ اس منزل پر اپنے آپ کو آمادہ پائے کہ جہاں امتحان ہو تو پیچھے نہ ہٹے زندگی میں امتحانات لیے جاتے ہیں اسی لیے کہ پڑھا جائے اور وہاں پوچھا جائے گا اسی لیے کہ زندگی کیسے صرف ہوئی معراج بندگی کی حقیقت قبر میں کھلے گی اور پھر وہاں کچھ اگر یہ محسوس ہو کہ پختگی نہیں ہے کوتاہی ہے خامی ہے کمی ہے کچھ بیان ادھورا ہے کچھ قصہ ناتمام ہے اور اگر ہمارا ہے تو گھبرانا نہیں ہم ساتھ ہیں وہیں سے کہتے ہوئے چلیں گے قبر سے کہ بس اب نہ پوچھو ذکر حسین پہ رو رہا ہے نا بس اب نہ پوچھو چلو اور آگے پوچھنے کی ضرورت نہیں یہی وہ منزل ہے کہ جہاں سے شفاعت کا آغاز ہے معراج رسول کی مقصد رکھتی ہی یہ ہے کہ رسول اس قابل ہو جائے کہ جس بندے کو چاہے اور جس منزل پہ چاہے بچا لے جائے قرب کمال کا نتیجہ یہ ہے دنیا میں بچا لے قبر میں بچا لے صراط سے بچا لے محشر میں بچا لے موقف سوال میں بچا لے اور آخر تک رسول کے دامن سے لپٹا ہوا جائے عزیزو میں نے گفتگو ختم کی میں نے ریڈیو پر پیغام دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ مرحوم کی زندگی کا ایک بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے کبھی اختلافی مسائل سے گفتگو نہیں کی اور نہ انہوں نے پسند کیا کہ آپس میں مسلمانوں میں نزاع ہو ظاہر ہے کہ ان کو اجازت ملی ہوگی جیسا کہ احادیث میں ہے کہ جا کے دیکھو دوست تمہارے جمع ہیں کس طرح سے یاد منائی جا رہی ہے تو
ظاہر ہے کہ اس اجازت کے بعد وہ یہ بھی سن رہے ہوں گے کہ ہم ایک مسئلے پر گفتگو کر رہے ہیں اور اس مسئلے پر یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ خدا کی قسم ذات واجب گواہ ہے کہ یہ ایک مسئلہ شفاعت کا ایسا ہے. یہ تقریر کے آخری اجزاء. شفاعت کا ایک مسئلہ ایسا ہے جہاں نہ خلفائے راشدین نہ صوفیاء کرام نہ فقہائے اسلام نہ علماء الزام نہ ملوکیتیں نہ سلطنتیں نہ شاہیاں کسی میں بھی یہ ہمت نہ تھی کہ کسی مرنے والے سے یہ کہتا کہ گھبرانا نہیں ہمیں. اگر کہیں کسی مقام پر ایک جملہ بھی بتلا دے تو میں کہوں گا اختلاف ہوا. کسی نے یہ کہا ہو سب کے مرتبے مسلم, سب کا مقام اسلام میں یقینی, ہر ایک اپنے درجے پر فائز. مدارس کی گفتگو نہیں ہے, گفتگو یہ ہے کہ دعویٰ کس نے کیا. دعویٰ کس نے کیا مجھے اس کی فکر نہیں ہے, اس کی فکر نہیں ہے کہ دعوے میں صداقت تھی کہ نہ تھی. ارے کوئی جھوٹا ہی دعویٰ کرتا. جھوٹا ہی دعویٰ کرتا. نہ گھبرانا ہم بچائیں گے, نہ گھبرانا ہم بچائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جان رہے تھے کہ ان کے حدود امکان سے باہر ہے. میرے جملوں کو آپ سمجھ گئے یا اس کی وضاحت کرو؟ نہیں, کہیں جھوٹ بھی حد امکان سے باہر ہوتا ہے. جھوٹ بھی حد امکان سے باہر ہوتا ہے, اس لیے جھوٹ بولنے والے بھی وہاں نہیں جاتے. کسی نے نہیں کہا, عبد الملک ابن مروان نے کہا ہے, ولید ابن عبد الملک نے کہا ہے, آل ابو سفیان میں سے کسی نے کہا ہے, آل مروان میں سے کسی نے کہا ہے, بنی عباس میں سے کسی نے کہا ہے, ترکان تتار میں سے کسی نے کہا ہے, ترکان آل عثمان میں سے کسی نے کہا ہے. ساری شاہیوں اور ساری ملوکیتوں کو چھان دیجئے. اس لیے کہ جب ہر ایک اپنی ہی مصیبت میں مبتلا ہے, اپنی ہی مصیبت میں مبتلا ہے تو دوسروں کی شفاعت کیا کرتا. ارے شفاعت کی منزل پر وہ آئے جس کو پہلے اپنا یقین ہو. جس کو پہلے اپنا یقین ہو کہ ہم محفوظ ہیں, ہم محفوظ ہیں. اور یہ یقین آسان نہیں ہے, یہ یقین آسان نہیں ہے کہ ہم محفوظ ہیں. اور جہاں یہ یقین پیدا ہو گیا کہ ہم محفوظ ہیں تو اس وقت باپ بیٹی سے یہ کہے, بیٹی سے یہ کہے باپ,
کہ کیوں زہرا کوئی انتظام ہے شفاعت کا؟ انتظام ہے شفاعت؟ بہت پرانا ایک مرثیہ ہے، کہیں اس کے بند ہیں، ظاہر ہے کہ وہ مرثیہ بہت سو کو یاد ہے، عجیب منزل پہ کہا کہ بابا آپ گھبرائیں نہیں، میرے پاس اسباب شفاعت سامان شفاعت بہت، اور عاقل میں کہا ہر طرح فضل حق سے بچا لے گی فاطمہ اصغر کی لاش دوڑ کے رکھ دے گی۔ زحمت دی اور ظاہر ہے کہ ان کے ورثا یقیناً مطمئن ہو گئے کہ احباب نے داد محبت دی، داد رفاقت دی، موسم کی تلقیوں کے باوجود جمع ہوئے، ہم سب کو مرنا ہے آج، یہ ان کے ایصال ثواب کی مجلس ہے، کل کسی اور کئی سال ثواب کی مجلس ہے، اور اسی طرح سے یہ سلسلہ آگے بڑھتا جاتا ہے، اور کوئی انسان اپنے کو غافل نہ سمجھے، زندگی کا مقصد یہ ہے، گفتگو کا مقصد یہ ہے، مجلس کا مقصد یہ ہے کہ یقین مرنے سے مگر مایوسی نہیں ہے، گھبراہٹ نہیں ہے، حیرانی نہیں ہے، نہ دنیا میں تھی نہ آخرت میں ہے، گھبراہٹ نہیں، دنیا میں اس لیے نہیں تھی، مولا آپ گواہ ہے کہ جب کبھی کسی منزل پر قدم اٹھایا ہے تو ہمیشہ اس کا خیال تھا کہ کہیں مولا کو ناگوار نہ گزرے، اور قیامت کے دن آپ کا ارشاد ہے کہ شفاعت پہ ایمان نہیں ہے تو ہٹ جاؤ، شفاعت پہ ایمان ہے، آپ بچائیں گے، آپ بچائیں گے، عرصہ محشر ہے، انبیاء کی صفیں کھڑی ہیں، ملائکہ مقربین موجود ہیں، ایک مقام پر ختمی مرتبہ اپنے بھائی اور اپنے نواسوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، مگر اس طرح سے یہ تفصیل معصوم کی دی ہوئی ہے، یہ غائب ہے، کھڑے ہوئے ہیں مگر اس طرح سے کہ بار بار مڑ کے دیکھ، بار بار مڑ کے دیکھ رہے، اور سبب نہیں معلوم کہ کیا ڈھونڈ رہے ہیں کہ ایک مرتبہ پلٹ کے پیچھے کسی سے کہا کیا بات ہے زہرا آپ تک نہیں آئی، کیا بات ہے زہرا آپ تک نہیں آئی، عرض کیا گیا کہ حضور سواری چل چکی ہے، سواری چل چکی ہے ناقے نور پر، نور کی محمل میں لباس نور سے آراستہ ہو کر آ رہی ہیں، کیا آئے میں معصوم کہتے ہیں، ایک آواز بلند ہوئی آنکھیں بند کرو، آنکھیں بند کرو، یہ معصوم کے الفاظ ہیں، امالی سے عرض کر رہا ہوں، محمد ابن بابا قمی، آنکھیں بند کرو،
امریکہ نیند آ رہی ہے، پردے میں ہے، محمل میں ہے، لباس نور میں ہے، محشر کا میدان ہے، مگر کنیز قاف کا احترام یہ ہے کہ اہل محشر آنکھیں بند کرو، محشر نے آنکھیں بند کی اور ایک مرتبہ استقبال کے لیے باپ چلا، وہ باپ جس کو زندگی بھر عادت تھی کہ مسجد میں بیٹی آئے تو دروازے تک جائے، اب محشر ہے، محشر ہے تو دور تک گئے، دور تک گئے، کنیزوں نے بلکہ کہا شہزادی باپ آ رہا ہے، گھبرا گئی، گھبرا گئی، پردہ محمل کو دور تک گئے، دور تک گئے، کنیزوں نے بلکہ کہا شہزادی باپ آ رہا ہے، گھبرا گئی، گھبرا گئی، پردہ محمل کو الٹ دیا، رسول گئے اور جا کے کہا زہرا، زہرا چہرے پر غضب کیسا، زہرا آج یہ عتاب کی حالت کیسی، زہرا اتنا غصہ، میں باپ ہوں، میں جانتا ہوں بیٹی، جانتا ہوں کہ تو غصے میں بھری آ رہی ہے، کہا بابا آج ہی تو دانت کھائی جاتی ہے نا، بابا آ کر پوچھوں کیا اسی لیے بچوں کو چکی پیس پیس کا پالا، قدم زہرا میرے حق کی قدم، آج غضب آلود نہ ہونا، زہرا آج غضب آلود نہ ہونا، بتاؤ زہرا بتاؤ، سواری تو جا رہی ہے اور قائم ہے عرش تک جائے گی، زہرا تمہارے پاس سامان کیا ہے، سامان کیا ہے شباب کا، تو امام صادق کا یہ جملہ ہے کہ ایک مرتبہ کا بابا کفانا بالشفاعت یدان مقطوعتان لولدی العباس، بابا میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ شفاعت کے لیے کر، ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم گزوار معصومین عطا فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما، پروردگار ہم کو ایمان بالغیب کی توفیق عطا کر، ہم بھی شفاعت پر بھروسہ رکھیں، اسی کے دامن سے لپٹے رہیں دنیا اور آخرت میں، جب تک یہاں رہیں ان کے رہیں اور جب محشر میں آئے ان کے بن کر آئیں، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔